بسم اللہ الرحمن الرحیم، پیش خدمت منتخب الحکایات کی 24 حکایت۔ ایک ایماندار اور غریب بڑھئی کا بسولہ ندی میں گر پڑا۔ بڑھئی نے دعا کی کہ اے خدا، میں غریب آدمی ہوں اور میرے رزق کی ڈوئی ندی میں گر پڑی ہے، تو میری مدد کر، میرا بسولہ مل جائے۔ خدا نے اس کی دعا منظور کی اور خود بخود ندی سے ایک سونے کا بسولہ نکلا اور آواز آئی کہ لے اپنا بسولہ۔ بڑھئی نے کہا، اے خدا، یہ تو میرا بسولہ نہیں ہے۔ پھر چاندی کا بسولہ نکلا اور آواز آئی کہ لے۔ بڑھئی نے کہا، یہ بھی میرا نہیں۔ پھر لکڑی کا بسولہ نکلا اور بڑھئی نے پہچان ہاتھ لپکا لے لیا۔ بڑھئی کی بات خدا کو بہت پسند ہوئی اور غیب سے آواز آئی کہ لے، تجھ کو سونے اور چاندی کا بسولہ انعام دیا، لے اور اپنا کام کر۔ یہ بات کوئی بدذات اور بے ایمان دیکھ رہا تھا۔ اگلے دن اس نے قصداً ایک بسولہ ندی میں لا کر ڈال دیا اور لگا چلانے، اے خدا، میرا بسولہ، میرا بسولہ۔ ندی سے سونے کا بسولہ پیدا ہوا اور آواز بھی آئی کہ لے اپنا بسولہ۔ یہ بے ایمان کہتا ہوا دوڑا کہ ہاں، یہی میرا بسولہ ہے۔ جواب ملا کہ تو پاجی ہے، بسولہ تیرے پاس نہیں آ سکتا ہے، تو بسولے کے پاس چلا آ۔ اس بے ایمان کا پاؤں پھسلا اور ندی میں گر کر ڈوب گیا۔ حاصل، بے ایمان آدمی ظاہر میں خدا کو پکارتا ہے مگر دل سے اس کا ادب نہیں کرتا۔ شکریہ۔